بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے بچے کو کھانسی ہے، نزلہ زکام ہے، ہلکا پھلکا بخار ہو جاتا ہے، کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا ہے، سر گرم رہتا ہے، بچہ بہت چڑچڑا ہے۔ یہ ایسے کامن کوسچنس ہیں جو اکثر مائیں یا والدین جو ہیں وہ آ کے او پی ڈی میں کرتے ہیں۔ اور سردیوں کا موسم، جیسا کہ آج کل سردیوں کا موسم ختم ہو رہا ہے، تو اس میں سردیوں کے موسم میں اکثر والدین کے بچوں کی کمپلین یہی ہوتی ہے کہ جو ہے اپر ریسپائریٹری ٹریکٹ میں نزلہ زکام، ناک کا بند ہو جانا، خڑ خڑ کی آواز آنا گلے میں، اور رات کو سوتے ہوئے سیٹیوں کی آواز آنا، سانس میں تکلیف ہونا، بچے کا چڑچڑا ہونا۔ تو یہ اپر ریسپائریٹری انفیکشنز جو ہیں یہ زیادہ تر وائرل انفیکشنز ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ان میں جو سب سے کامن چیز ہے اس سے متعلق بتاؤں گا کہ یہ جو علامات ہیں یہ بیسیکلی ہمارے ہاں وائرل انفیکشنز سردیوں میں بہت کامن ہوتے ہیں۔ اینٹی بائیوٹکس کا ان میں رول بہت کم ہے۔ تو اس میں جو ہے سب سے بہترین جو وہ کہتے ہیں نا کہ کیئر از بیٹر دین کیور، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ تو اس میں وائرل انفیکشنز میں جو ہے وہ ہاٹ لیکوڈ ڈائٹ، کہوہ، سوپ، چکن کی سوپ، سبزیوں کی سوپ، اس میں انڈا ملا کے کوئی اس طرح جو ہے، ان چیزوں کا بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اس میں یہ اپر ریسپائریٹری ٹریکٹ انفیکشنز جو ہیں وائرل انفیکشنز، اس کی علامات یہ ہیں کہ نزلہ زکام، ناک بند ہونا، ہلکی پھلکی کھانسی ہونا، اور یہ جو گلے میں خراش آواز آتی ہے، یہ وائرل انفیکشنز ہے۔ اس میں بیکٹیریل انفیکشن کب ہوتی ہے اور اینٹی بائیوٹک کا کیا رول ہے؟ اگر تو ان علامات کے ساتھ کان سے پیپ آنا شروع ہو جائے، یا پھر کیا کہتے ہیں جو ہے جس طرح میں نے بتائی تھی علامات کے ڈسٹریس ہونا شروع ہو جائے، نمونیا کے جو ہے وہ علامات آنا شروع ہے، یا پھر کیا کہتے ہیں بڑے جو بچوں میں ٹانسلز بھی جو جن میں پیپ پڑ جاتی ہے، ایگزوڈیٹس بن جاتے ہیں، تو اس میں اینٹی بائیوٹک کا رول ہے۔ ادروائز وائرل انفیکشنز ہوتی ہیں جس میں بخار آتا ہے اور ہلکا پھلکا نزلہ زکام ہوتا ہے، کھانسی بھی ہوتی ہے، تو اس میں جو ہے ہاٹ لیکوڈ ڈائٹ کا بہت اچھا رول ہے۔ تو کوشش کریں گھروں میں ان علامات کو جب ہوں تو بچوں کو انہی سے ٹریٹ کیا جائے۔ جو چھوٹے بچے ہیں، نوزائیدہ بچے، اور یا پھر مہینے کے 6 ماہ سے پہلے والے جو صرف دودھ پہ ہوتے ہیں، ان کو دودھ گرم کر کے پلایا جائے، ان کو گرم کمرے میں رکھا جائے، ان کو جو ہے ایسے لوگوں سے بچایا جائے جو خود نزلہ زکام کا شکار ہوں، تاکہ وہ وائرس ان سے بچوں میں ٹرانسفر نہ ہو۔ اور جو بڑے بچے ہیں جو 6 مہینے سے اوپر چلے جاتے ہیں، ان کو کہوہ پلایا جائے، سوپ وغیرہ زیادہ سے زیادہ پلائے جائے۔ ایون کہ بڑے لوگ بھی جو ہیں جو وائرل انفیکشنز کا شکار ہوتے ہیں، تو یہ چیزیں یوز کریں۔ ہاٹ لیکوڈ ڈائٹ سے ہی ہوتا ہے، ہاٹ لیکوڈ گلے سے گزرتے ہیں تو اس میں وہ بیکٹیریل کی جو ہے وہ کالونی بنانے میں اس کو نہیں بننے دیتے، تو وہ جو ہے پھر وائرس یا بیکٹیریا وہ شٹ آف ہو جاتے ہیں۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس سے آگے بتاؤں گا۔ جزاک اللہ۔